बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ुल्लाह गौरी। इस वक्त मैं कारी अब्दुल साहब के पास आया हुआ हूँ। माशाल्लाह ये कुरान करीम फ़ी सबीलिल्लाह पढ़ाते हैं बच्चों को, और इनके पढ़े हुए बच्चे जो हैं वो माशाल्लाह ऐसे समझ लें कि बिल्कुल कंप्यूटर की तरह उनको हर चीज़ याद होती है। यानी सफ़ा नंबर भी याद होता है, आयत नंबर भी, पारा नंबर भी, कौन सी साइड है वो भी इनको याद होती है। तो ये मैं भी कारी साहब से कहूँगा कि वो थोड़ा सा डिटेल इसकी बताएंगे। हाँ, कारी साहब बताएंगे सर थोड़ा सा। अस्सलाम वालेकुम गौरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया हमारी हौसला अफजाई के लिए। आपकी अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे सर। अल्लाह खुश रखे आपको। जी, ये बच्चा माशाल्लाह हमारे पास हम बच्चों के म्यार की तालीमी म्यार का हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि हम बच्चे को आयत नंबर, सफ़ा नंबर, रुकू नंबर, पारे का रुकू नंबर, सूरत का रुकू नंबर, इस रुकू के अंदर कितनी आयतें हैं, ये दाएं तरफ है या बाएं तरफ है, सूरत का नाम, पारे का नाम, सब बच्चा माशाल्लाह डिटेल के साथ बआसानी अल्हम्दुलिल्लाह उसको अबूर है वो बच्चा बता सकता है। माशाल्लाह, ये मेरे रब का कमाल है, हमारा कमाल नहीं है। ये मेरे रब की दी हुई सलाहियतें हैं जो अल्लाह पाक, ये कुरान का अपना एक मौजज़ा है, ये मेरे रब की एक शान है जो हमें अल्लाह पाक दिखाते हैं कि देखो मैं अपना कलाम बच्चों के सीनों में इस तरह भी मुंतकिल कर सकता हूँ, इतना भी महारत के साथ बच्चों को माशाल्लाह एक यानी कुरान पाक में कितनी आयतें हैं, कितने सफ़े हैं, सारे बच्चे को माशाल्लाह वो उस पर अबूर है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चा उस वो फर बता देता है। सही। तो बेशक ये बच्चे का इम्तिहान कराते हैं आपके साथ। अब ये बच्चा अब्दुर्रहमान है, ये तकरीबन इसकी उम्र 10 साढ़े 10 साल तकरीबन इसकी उम्र है बच्चे की। अब्दुर्रहमान। अच्छा। जी, ये इसने 2.5 साल में हिफ्ज़ किया है। अच्छा। तो अब मुकम्मल हाफिज़ है ये बच्चा। तो अब ये माशाल्लाह कुरानी कंप्यूटर ये बन रहा है। अच्छा, माशाल्लाह। जी। तो ये अल्लाह पाक इसको कबूल फरमाए अपने दीन की खिदमत के लिए, इसका इम्तिहान कराते हैं आपको। जी। तो अब हम इससे कहीं से भी यानी ये इससे पूछेंगे, हम अगर इससे आयत नंबर पूछेंगे तो ये वो आयत बताएगा। अच्छा। अगर हम आयत पढ़ेंगे तो ये उसका नंबर बताएगा। अच्छा। जी। तो सही। तो अब हम इससे एक सवाल करते हैं। जी। भाई पूछें सर। सूरह अल-माइदा, अच्छा, आयत नंबर 70। ठीक है। ये अब सूरत नंबर बताया तो पढ़ने लग गए। हाँ, मैंने सिर्फ सूरत बताई है और आयत नंबर बताया है। अच्छा। इस आयत इसने खुद पढ़ी है। अच्छा। हाँ, जी। बस चल, अब हम इससे पूछते हैं, यानी इससे सवाल करते हैं हम। अभी तो मैंने इससे आयत नंबर यानी पूछी थी तो इसने आयत पढ़ी है। हम आयत पढ़ते हैं तो ये नंबर बताएगा। अच्छा, नंबर, आयत का नंबर बताएगा। हाँ, आयत का नंबर बताएगा। अच्छा। जी। हाँ बेटा। अम तुरीदून अन तसअलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन क़ब्ल वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान फ़क़द ज़ल्ल सवाअस सबील। आयत नंबर 208। हाँ, ये आयत नंबर बच्चा बता रहा है 108। ये अच्छा, ये 108 नंबर मैंने आयत पढ़ी है, बच्चे ने 108 नंबर आयत बताई। ठीक है। अब इसका ये सफ़ा नंबर, पारा नंबर, सारा चीज़ डिटेल से इधर को सिपारा अलिफ लाम मीम बता रहा है बच्चा। हाँ, सही। सफ़ा नंबर हाँ 116 खाली सफ़ा नंबर 16। ये सफ़ा नंबर 16 है। अच्छा। सूरह बकरा माशाल्लाह। तीसरा पाव दाएं तरफ है, ये बच्चा बता रहा है। यानी साइड भी बता रहा है। साइड भी बता रहा है। अच्छा। सुपारे का रुकू नंबर 13 बता रहा है ये। सूरत का रुकू नंबर भी 13। इस रुकू के अंदर 9 आयतें, ये भी सही बता रहा है। माशाल्लाह। हाँ, ये रुकू की आयत बता रहा है।
أنزلنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بس بیٹا بس. تو اب دوسرا سوال کرتے ہیں ماشاء سر اس سے. اللہ. تعارف پہلے جی کروا جی یہ بچہ ماشاءاللہ یہ غوری صاحب کی محنت سے یہ بچہ یہاں پر آیا ہے. پہلے غوری صاحب نے بچے کا ولاگ بنایا تھا ایک، پہلے کمپیوٹر بچہ بن کر گیا ہے. اچھا تو یہ انہوں نے غوری صاحب کی ویڈیو دیکھی تھی. تو یہ بچہ مدرسوں میں نہیں جاتا تھا، ڈرتا تھا. اچھا تو مدرسوں کے ماحول سے اور جو سختیاں ہوتی ہیں ان سے، تو جب سے یہ یہاں آیا ہے ماشاءاللہ بچہ بہت خوش ہے اور بہت شوق سے آتا ہے اور شوق سے پڑھتا ہے. اس وقت اس کے ماشاءاللہ اپنے 13 پارے اس کے ہو گئے ہیں اور ماشاءاللہ بچہ شوق سے یہ یہاں پر اچھا ماشاء اللہ. جی جی پڑھ رہا ہے ماشاءاللہ. کیا نام ہے اس کا سر؟ نام بتاؤ بیٹے اپنا. محمد ایان. محمد ایان. جی جی یہ دانش پبلک سکول سے ادھر سے آتا ہے، دانش پبلک سکول سے. جی جی بلاگین میں دانش پبلک سکول سے آتا ہے. اچھا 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 ماشاء اللہ. جی آپ ابو کا نام بتاؤ. ابو کا نام کامران حمید. اچھا ماشاء اللہ. تو کون سی کلاس میں پڑھ رہے ہیں؟ میں ابھی حافظ بن رہا ہوں. ویسے بابا پڑھاتے ہیں، 7th میں پڑھ رہے ہیں. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. زبردست زبردست. ماشاءاللہ یہ معیار ہے. اچھا اچھا. ہم اس سے جو سوال کریں گے نا، یہ 4 چیزیں لوکیشن فوراً بتائے گا. پارا کون سا ہے، سورت کون سی ہے، ربع کون سا ہے، رکوع کی آیت بتائے گا. اچھا ماشاء جی اللہ. جی ہاں. ترجی من تشاء منہن وتؤوی الیک من تشاء. پارا ومن یقنط. ومن یقنط کا پارا ہے. اچھا سورت احزاب احزاب سورت ہے. یہ آخری پہلا پاؤ، پہلا پاؤ ہے. اچھا اس کی رکوع کیا آیت ہے؟ جی ألم تر يا أيها النبي قل يا أيها النبي يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. یہ ماشاءاللہ قاری صاحب کا بیٹا ہے. ماشاءاللہ دیکھیں قاری صاحب نیک آدمی ہیں تو بیٹا بھی کتنا پیارا اور نیک ہے. تو قاری صاحب یہ کیا سنائیں گے؟ یہ ماشاءاللہ یہ ڈائریکٹ اس کو حفظ کرا رہے ہیں، طوطا حافظ جیسے ہوتا ہے نا. اچھا. اس کو صورتیں ایسے ہی یاد کرا رہے ہیں. ابھی ناظرہ نہیں پڑھا ہے اس نے، تو نورانی قاعدہ ایسے پڑھتا ہے، لیکن صورتیں اس کو ایسا ایسا یاد کرا رہے ہیں. تو یہ آخری 6-7 صورتیں اس کو ماشاءاللہ یاد آئیں گے، وہ سنائے گا. چلو بیٹے ماشاءاللہ سنائیں پلیز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اچھا ماشاءاللہ. قاری صاحب، قاری عبدالواحد صاحب، آپ تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیں گے سر؟ کہاں کہاں رہے آپ؟ جی میں نے یہیں اپنے ڈی جی خان شہر سے قاری کلیم اللہ کھتران صاحب میرے استاد محترم ہیں. اچھا. انہوں نے میری تعلیم تربیت بہت پیارے طریقے سے، بہت شفقت سے میری انہوں نے تعلیم تربیت انہوں نے کی ماشاءاللہ. میں نے ان کے پاس حفظ کیا، پھر اس کے بعد میں سعودی عرب چلا گیا. اچھا. سعودی عرب میں نے 14 سال پڑھایا الحمدللہ. اچھا ماشاءاللہ. تو مسجد نبی میں بھی طالب علم رہے، وہاں بھی
پڑھتے رہے اور پڑھانے کا بھی موقع ملا تھوڑا بہت. تو اس کے بعد پھر جدہ میں اصل میرا یعنی سیٹ اپ بنا پڑھانے کا. نوکری جدہ میں لگی. مدرسہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کے نام سے مدرسہ تھا. اس میں نے الحمدللہ وہاں پر 5.5 سال پڑھایا ماشاءاللہ. اس میں بہت بچے حفظ کر گئے. تو پھر اس کے بعد میں نے مرکز الفاروق کے نام سے مدرسہ ایک وہاں پر اس میں کام کیا. اچھا. تو وہ ماشاءاللہ 14 سال تک میں قرآن کی خدمت سر انجام دیتا رہا سعودی عرب میں. الحمدللہ مکہ جدہ کے گورنر امیر مشل امیر ماجد کے ہاتھ سے بیسٹ مدرس کا انعام لیا ماشاءاللہ. اور ہر سال الحمدللہ بیسٹ مدرس کا انعام ملتا تھا. اچھا. ماشاءاللہ بہت اللہ نے قرآن کی خدمت کا کام لیا. میرے مالک کا احسان ہے, ہمارا کمال نہیں ہے. استادوں کی دعائیں والدین کی دعائیں تھی جو اللہ نے پردیس میں الحمدللہ دینی خدمات لی. تو وہاں بھی قرآن کمپیوٹر بنائے ماشاءاللہ. وہاں بچوں کو ریورس بھی کرایا, قرآن کمپیوٹر بھی بنائے ماشاءاللہ. بچوں کے وہاں ریکارڈ ہیں الحمدللہ. تو بہت اللہ کا احسان شکر ہے. اللہ تعالیٰ کو جزائے خیر دے ماشاءاللہ. جی جی ہم دینا چاہیں بچوں کے والدین کو. جی میری طرف سے یہی پیغام ہے کہ ہم یہ فی سبیل اللہ قرآن پاک کی خدمت سر انجام دے رہے ہیں. اگر والدین کو حفظ کا شوق ہے تو میں انشاءاللہ اللہ کی ذات پر مجھے بھروسہ ہے جو والدین بچے کو داخل کرائیں گے وہ انشاءاللہ ہم ان کی امیدوں پر پورا اتریں گے اور انشاءاللہ ان کا بچہ مضبوط حافظ بنا کر دیں گے انشاءاللہ. آپ کا ایڈریس کیا ہے سر؟ میرا ایڈریس بلاک این مکان نمبر 29 سرفراز گول گپے والے کے سامنے میرا گھر ہے این بلاک میں. تو جس نے بھی بچے کا ایڈمیشن کرانا ہے کوئی ایڈمیشن فیس نہیں ہے, کوئی یہاں پر کسی سے چندہ نہیں لیا جاتا, کسی کی کوئی فیس نہیں ہے. فی سبیل اللہ یہ یہاں پر بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے اور سردی گرمی میں بچوں کے بیٹھنے کا انتظام ہے. گرمیوں میں اے سی میں بچے پڑھتے ہیں, سردیوں میں اس میں بھی یعنی ہیٹر وغیرہ اور سارا یہ نظام ہمارا الحمدللہ ہوتا ہے. تو دھوپ میں بھی بچے بیٹھ کے جیسے موسم کے حساب سے بچوں کی دیکھ بھال ہوتی ہے الحمدللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. جی Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.